واجبات الصلاة 8. نماز کے واجبات 8 ہیں. جميع التكبيرات عدا تكبيرة الإحرام. پرتیک تکبیر سوائے تکبیر تحریمہ کے. نعم. قول مرة واحدة سبحان ربي العظيم في الركوع. سبحان ربي العظيم رکوع میں کم سے کم ایک دفعہ کہنا. وقول سمع الله لمن حمد للإيمان والمنفرد. اور سمع الله لمن حمد کہنا چاہے وہ امام ہو چاہے امام کے پیچھے نماز پڑھنے والا مقتدی. وقول ربنا ولك الحمد للإمام والمنفرد والمأموم. اور چاہے اور جب اس رکوع سے کھڑا ہو تو ربنا ولك الحمد کہنا چاہے وہ ویکتی امام ہو چاہے تنہا اکیلے نماز پڑھ رہا ہو یا پھر وہ کسی امام کی اقتدا میں نماز پڑھ رہا ہو. وقول سبحان ربي الأعلى في السجود مرة واحدة وجوبا. اور سجدہ میں کم سے کم ایک بار سبحان ربي الأعلى کہنا. نعم. وقول رب اغفر لي بين السجدتين. اور دو سجدوں کے درمیان جب وہ بیٹھے تو رب اغفر لی کہے. وقراءة التشهد الأول. اور پہلی تشہد پڑھنا. هذا إذا كان الصلاة فيها تشهدين التشهد الأول هو الأول وآخر تشهد اللي مع السلام هذا الأخير. یاد رکھیں کہ اگر ایسی نماز ہو جس میں دو تشہد ہو جیسے کہ تین رکعت والی چار رکعت والی نماز ہو تو پہلی دو رکعت کے بعد جو بیٹھیں گے وہ تشہد اول ہے یعنی پہلا تشہد ہے اور جو آخر میں بیٹھیں گے آپ وہ دوسرا تشہد ہے. اذا قراءة التشهد الاول پہلا تشہد کا پڑھنا والجلوس للتشهد الاول هذه الواجبات والله اور اس کے لیے بیٹھنا یعنی پہلے تشہد کے لیے بیٹھنا یہ سبھی کے سبھی واجبات ہیں نماز کے.